लिखने की सादत मुझको जैसे ही मिली, मर्तबा अहले हुनर में बोलबाला हो गया। बस सभी मतला कहा था नात का मैंने सुहेल, मेरे कमरे में उजाला ही उजाला हो गया। ये ज़िक्र वो है कि जिसका ज़िम्मा लिया है खुद खालिक जहां। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, आज की हमारी गुफ्तगू का मौजू और उन्वान है माल। आज जिसे देखें वो हुसूल माल की कोशिशों की दौड़ में आगे से आगे जाना चाहता है। हमारे जहन में एक कॉन्सेप्ट है, एक तसव्वुर है। हम समझते हैं कि अगर ज़्यादा से ज़्यादा हमने माल जमा कर लिया, हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा माल आ गया, तो हमारी ज़िंदगी आसान हो जाएगी, जबकि ऐसा नहीं है। कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है, अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर। पारा नंबर 30, अम्मा पारा, सूरह नंबर 102, पहली और दूसरी आयत करीमा। मैं अपनी गुफ्तगू में उमूमन, आप हज़रात को मालूम है कि कुरान, अहादीस और अपनी आम ज़िंदगी असर जदीद के हवाले से, इस नए ज़माने के हवाले से गुफ्तगू किया करता हूँ, और जो मुझ तक मेरे बुज़ुर्गों से पहुँचा वो बातें आपके गोशे गुजार किया करता हूँ। कुरान में अल्लाह ताला वाशिगाफ अल्फाज में इरशाद फरमा रहा है, माल की कसरत हविस ने तुम्हें आखिरत से गाफिल कर दिया। तुम्हारे जहनों से ये तसव्वुर महव हो चुका है कि तुम्हें मर के हमारे पास आना है। देखिए, दो कॉन्सेप्ट हैं, एक जिंदगी और एक मौत। दो तसव्वुरात हैं ना। जिंदगी एक पक्का तसव्वुर नहीं है, मतलब जिंदगी हमारे पास तो है, हमारे साथ तो है, हम जिंदा तो हैं, लेकिन ये हमें यकीन नहीं है कि ये कब खत्म हो जाए। लेकिन मौत यकीनी है, जिंदगी गैर यकीनी है, मौत यकीनी है। लेकिन हमने अपनी जिंदगी के लिए जो 50 साल की, 60 साल की, 70 साल की है, हमने अपना मकसद क्या सामने रखा है कि कसरत माल, बस माल हमारे पास जमा हो जाए, हमें दुनिया भर की आसाइशें हासिल हो जाएंगी, और आखिरत को भूल जाते हैं। जबकि प्लानिंग हमें आखिरत की करनी है, जहाँ एक अनलिमिटेड लाइफ है, हमारी एक लामहदूद जिंदगी है। हमने इसी जिंदगी को अपना सब कुछ समझा हुआ है। हम कमाते हैं, हम भाग दौड़ करते हैं, हम मेहनत करते हैं, हम इल्म हासिल करते हैं, हमारी सारी तगोदो सिर्फ और सिर्फ माल के लिए। ये उमूम के लिए कह रहा हूँ मैं, हो सकता है बहुत से लोग ऐसा ना करते हो, लेकिन उमूमन मुझसे जिन लोगों की मुलाकात होती है वो मुझसे बरकत के लिए वजीफा पूछते हैं, दुआएं पूछते हैं। जिन लोगों से टेलीफोन पर बात होती है वो माल में बरकत के लिए दुआ करवाते हैं। कोई ना कोई ऐसा वजीफा तो होगा कि जिससे माल में बरकत हो जाए। देखिए, एक चीज है कसरत और एक चीज है बरकत। जब आप किसी आलिम से, किसी बुजुर्ग से बात करते हो तो आप लफ्ज इस्तेमाल करते हो बरकत का, लेकिन लाशऊरी तौर पर मैं ये समझता हूं कि वहां आपके जहन में कसरत की बात होती है। मैं बहुत सारे ऐसे लोगों को जानता हूं जिनकी माहाना आमदनी लाखों और करोड़ों में है, लेकिन उसके बावजूद जब मुझसे उनकी बात होती है तो वो आम परेशानियों के अलावा माल के हवाले से कोई ना कोई बात करते हैं। और कुरान में अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहा है, सूरह नंबर 102, सूरह तकासुर, पारा अम्मा 30वां पारा, कि तुम्हें माल की कसरत हविस ने, कसरत हविस समझिया कि ज्यादा से ज्यादा जमा हो जाए, ऐसी डिजायर जो अनलिमिटेड हो कि माल हमारे पास जमा हो जाए। अच्छा, पहले क्या होता है, एक आम सा आदमी होता है, वो चाहता है कि बस मुझे सर छुपाने के लिए घर मिल जाए। जब घर मिल जाता है तो फिर कहता है कि एक गाड़ी हो जाए, छोटी सी गाड़ी हो जाती है तो फिर और मेहनत करता है, कोशिश करता है कि एक और बच्चों के लिए कुछ थोड़ा सा मुस्तकबिल बना के चला जाए। और इसी में एक मकान खरीदा, 2 प्लॉट खरीदे, एक दुकान खरीदी, एक जगह खरीदी। मेरे पास 20 लोग ऐसे हैं कि जिनकी जिंदगी सिर्फ और सिर्फ माल कमाना है। अगर बुजुर्गों से ताल्लुक है, खुदा से ताल्लुक है, कुरान से ताल्लुक है, अल्लाह रसूल से ताल्लुक है, मजहब से ताल्लुक है, तो सिर्फ और सिर्फ इस वजह से कि ये दुनिया उनकी अच्छी हो जाए।
کبھی کبھار کسی واز میں، کسی بیان میں، کسی گفتگو میں، کسی لیکچر میں ان کا ذہن اس طرف جاتا ہے کہ آخرت کے لیے بھی کچھ کریں. وہ سوچتے ہیں کہ ہیئر آفٹر، مرنے کے بعد ایک دنیا ہے. ایک علمی طور پر ایک کانسیپٹ، ایک تصور ان کے ذہن میں ہے کہ ایک ڈے آف ججمنٹ ہے، لیکن اس کے لیے انہوں نے جمع کیا کچھ بھی نہیں. ان کے پاس ہے کیا؟ کچھ بھی نہیں. وہ تہی دامن ہے. وہ سب کچھ اپنے بچوں کے لیے چھوڑ جائیں گے، وہ سب کچھ دوسروں کے لیے چھوڑ جائیں گے. تو قرآن کہہ رہا ہے کہ تمہیں کثرت حبس، مال کی کثرت حبس نے آخرت سے غافل کر دیا، اور تم مال کمانے میں اتنا آگے بڑھ گئے کہ تم نے قبروں کا منہ دیکھ لیا. اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، میں اکثر نوجوانوں کے درمیان جب لیکچر دیتا ہوں تو ان سے بات کرتا ہوں، یہ میری گفتگو تو سب کے ساتھ ہے کہ خدا را تم اپنے مقصد زیست کو سمجھو، تم اپنے مقصد تخلیق کو سمجھو. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ مجھے اپنی امت سے، جن کی طرف میں مبعوث کیا گیا ہوں، جن کی رہنمائی کا فریضہ مجھے سونپا گیا ہے، جن کی طرف میں آیا ہوں، جنہیں سمجھانے کے لیے میں آیا ہوں، مجھے ان سے کوئی اور ڈر نہیں ہے. یہ ایک اللہ کو پوجیں گے، یہ ایک اللہ کی پرستش عبادت کریں گے، یہ سارے معاملات اللہ رسول کی کہے کے مطابق کریں گے، لیکن مجھے ایک ڈر ہے صرف کہ یہ مال کی محبت میں مبتلا ہو جائیں گے، مال کے فتنے میں مبتلا ہو جائیں گے. شاید آپ حضرات نہ سوچتے ہوں، جب میں نے یہ حدیث سنی تو میں بڑا حیران ہوا کہ کم و بیش 1,24,000 انبیاء تشریف لائے آفرینش سے، جب سے دنیا بنی، کم یا زیادہ 1,24,000 انبیاء. انہوں نے اپنی امت کے حوالوں سے مختلف دعائیں بھی کی، کسی نے بد دعا بھی کی، کسی نے خدشات کا بھی اظہار کیا، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں مجھے اپنی امت سے شرک کا ڈر نہیں ہے، مجھے اپنی امت سے اور کوئی ڈر نہیں ہے، بس یہ ہے کہ مال کے فتنے میں مبتلا ہو جائیں گے. میرے ذہن نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مال کے فتنے کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ اس سے پہلے بھی تو انبیاء آئے، اس میں سے کسی نے نہیں کہا مال کے فتنے کی بات. اس زمانے میں بھی سونا چاندی تھا، اس زمانے میں بھی سونا چاندی کے ساتھ اور دوسرے لوازمات زندگی تھے، لائف سپورٹنگ سسٹم تھا، لیکن صرف اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر. اب میرا مطالعہ اور مشاہدہ یہ کہتا ہے کہ حضور کی نگاہ غیب بھی دیکھ رہی تھی. آپ کو پتہ ہے یہ جو دنیا ہے یہ دو بڑے ادوار پر مشتمل ہے. ایک ایگریکلچر ایج ہے اور ایک ریولوشن آیا انڈسٹریل ایج کے حوالے سے. ایک ہے زرعی زمانہ جس میں سورس آف انکم صرف لینڈ تھی، زمین تھی، کمائی کا ذریعہ. بہت تھوڑے لوگ انسانی زندگی سے وابستہ تھے، کوئی کپڑے بناتا تھا، کوئی لوہے کے اوزار بناتا تھا، کوئی لوگوں کی خدمت، خراش تراش، کوئی طوابت، یہ چھوٹے چھوٹے پیشے تھے. لیکن جو مین سورس آف انکم تھی وہ لینڈ تھی، وہ زمین تھی. زمیندار کا بڑا مان ہوتا تھا، بڑا منصب کہلاتا تھا، جس کے پاس زیادہ زمین ہے اسی کے پاس زیادہ مال. لیکن زمین سے انکم کیسے حاصل کی جاتی تھی؟ آدمی بیج بو دیتا تھا، نلائی گوڈی کرتا، زمین کو درست کرتا، بیج لگا دیتا اور پھر انتظار کرتا کہ اب خدا کرم فرمائے گا، اس فصل پر بیکٹیریا کا، وائرس کا، سنڈیوں کا حملہ نہیں ہوگا، ٹڈیاں نہیں کھائیں گی اس کو، کیڑے نہیں لگیں گے، یہ فصل ہو جائے گی. میں خدا سے دعا کرتا ہوں جب یہ فصل ہو جائے گی 6 ماہ بعد، 4 ماہ بعد، جتنی فصل کا ایک ڈیوریشن ہے، ٹائم پیریڈ، جب یہ فصل ہو جائے گی تو اللہ تعالیٰ مجھے مال عطا فرمائے گا. یعنی 20% اس نے اپنی محنت کی اور 80% اس نے خدا پر بھروسہ کر کے چھوڑ دیا. تو اب مال کے فتنے میں مبتلا ہونے کی بات ہی نہیں تھی. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جس امت کی طرف مبعوث کیا گیا اس کے پاس صرف زرعی زمانہ نہیں تھا، زرعی دور میں اس امت کو نہیں رہنا تھا، اس امت کو ایک صنعتی دور میں داخل ہونا تھا، ایک ریولوشن، ایک انقلاب آنا تھا، صنعتی انقلاب. جب یہ صنعتی انقلاب 100 سال پہلے آیا، 150 سال پہلے آیا، تو مال کمانے کے ذرائع جگہ جگہ ہو گئے. لوگ کہتے ہیں نا کہ مہنگائی بہت ہے آج کل. میں سمجھتا ہوں کہ جس نے پلاننگ کی ہے مہنگائی نہیں.